Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah rabbil alameen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa alihi al-tayyibin al-tahirin al-ma'asumin. La siyama baqiyatillahi al-a'zam ruhi wa arwahna liturabi maqdamihi al-fida. Hamara aaj ka dars awahaye kutha wa awahaye buland. Awa ka matlab hai awaz. آواها یعنی آوازیں، آواهای کوتاه یعنی چھوٹی آوازیں جن کو تھوڑا کھینچنا ہے. آواهای کوتاه، کوتاه یعنی چھوٹی. تو آتے ہیں اپنے درس کی طرف. الف سے لے کر یہ تک ہم آواهای کوتاه کی پریکٹس کریں گے. ا اے او بَا بِي بُو. صفحہ نمبر ہے 14، کتاب کا صفحہ نمبر 14. آئے او بَا بِي بُو پَا پِي پُو تَا تِي تُو سَا سِي سُو جَا جِي جُو چَا چِي چُو ہَا ہِ ہُ خَا خِ خُ دَا دِ دُ زَا زِ زُ رَا رِ رُ زَا زِ زُ جَا جِ جُ سَا سِ سُ شَا شِ شُ سَا سِ سُ za zi zo ta ti to za zi zo a i o ga ri ro fa fi fo a qi qo ka ki ko ga gi go la li lo ma mi mo na ni no va vi vo ha hi ho ya ji jo. تو طلاب کرام، یہ تھی آواهای کوتاه. جیسا کہ آپ کو گزارش کی ہے، فارسی زبان سیکھنے کے لیے 6 کتابیں ہیں. اس سے پہلے ایک کتاب مقدمہ ہے جس کا سیکھنا بہت ضروری ہے. تو آج کل ہم کتاب مقدمہ پڑھ رہے ہیں. کتاب مقدمہ کے صفحہ نمبر 14 سے لے کر 15 اور 16 تک ہم نے آج پڑھا. تو ہم یہاں پر اکتفا کرتے ہیں. انشاءاللہ آواہ یہ بلند نیکسٹ درس میں پڑھیں گے. اس حوالے سے آپ کا کوئی سوال ہو، آپ ہمارے پرسنل نمبر پر ہم سے ہیلپ لے سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم.